अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान अनिल मसीह आपकी खिदमत में हाजिर हुआ है जेएमसी की। आप देख रहे हैं पेशावरंग यूट्यूब चैनल और आज का जो वीलॉग है वो बड़े लंबे अरसे के बाद नाज़रीन आपसे मौका मिला है बातचीत करने को, लेकिन कुछ मसरूफियात थी, कुछ मेरी जॉब लग गई एक स्कूल में मीडिया इंचार्ज की, तो स्कूल के बाद फिर टाइम देना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। लेकिन इंसान की खुद ही गफलत होती है और जिसकी वजह से वो खुद ही टाइम नहीं देता, सुस्ती है। लेकिन कोशिश करूंगा कि आज के बाद टाइम से वीलॉग स्टार्ट कर दूं। इस वीडियो की साथ के साथ आपको बताना चाहते हैं कि पेशावरंग की जितनी भी न्यू वीडियोस हैं वो सुबह 6 बजे, दोपहर 12 बजे, शाम 6 बजे और रात 12 बजे तमाम अपडेट्स यूट्यूब पर की जाती है। और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि जो पेशावरंग यूट्यूब चैनल को देखते हैं, और आपका और आपकी राय का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि जो आप कमेंट्स में अपनी राय को भी देते हैं। तो नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है वो बड़ा ही अफसोसनाक एक वाकया पेश आया पाकिस्तान में, और पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे वाकया नाज़रीन पेश आते हैं जिन्हें बहुत सारे एमसी चैनल्स रिपोर्ट कर देते हैं, और बहुत सारे ऐसे वाकया होते हैं जो रिपोर्ट नहीं भी किए जाते हैं। वो रिपोर्ट ना होने की जो वजूहात हैं उनमें से एक वजूहात है कि लोग डरते हैं, ताकि इस वजह से डरते हैं कि हमें कुछ हो ना जाए, हमें मार ना दिया जाए और हमारी इज्जत खराब हो जाएगी। लेकिन ये जुल्म पाकिस्तान में मसीह कौम के साथ बढ़ता ही जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा में ऐसे वाकया कम हो रहे हैं, पंजाब की निस्बत हो रहे हैं, लेकिन कम हो रहे हैं पंजाब की निस्बत। तो आज जो वीलॉग करने का जो मकसद है वो दो चीज़ों पे है। एक तो एहतजाजी कॉल दी जा रही है खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से, नौजवानों की तरफ से और मसीह गयूर नौजवानों की तरफ से, और रियासत को इस एहतजाज में याद दिलवाया जाएगा कि पाकिस्तान में मसीह कौम की क्या हैसियत है और उनका क्या दर्जा है। बल्कि मसीह कौम नहीं, इसमें हिंदू कम्युनिटी के लोग भी शामिल होंगे और बाकी दीगर अकलीतें सारी इसमें शामिल होंगी, और जिसमें ये पूरा मन एहतजाज होगा। इस एहतजाज का जो मकसद है और जो इस वीलॉग का मकसद है वो दोनों ही एक ही मकसद है। अगर मैं पिछले महीने 2 महीने की बात करूं नाजरीन, तो बहुत सारे मसीह कौम के साथ पंजाब में रहते हुए ज्यादतियां हुई हैं। अगर मैं सिंध में कहूँ तो बहुत सारी हिंदू कम्युनिटी की बेटियों के साथ ज्यादतियां की गई हैं, उन्हें कन्वर्ट किया गया जोर जबरदस्ती के साथ। लेकिन अफसोसनाक खबर यह है कि आपने सोशल मीडिया पे मेरे वीलॉग से देखने से पहले ही आपको पता चल गया होगा कि जो अफसोसनाक वाकया पेश आया हाफसाबाद में। जो बच्चे हैं, 5 बच्चे जिनको जहरीली मिठाई दी गई जिसमें जहर शामिल था, और मैंने जब चंद लोगों से मालूमात करने की कोशिश की, पंजाब में मेरी कराची में बात हुई, मुख्तलिफ पंजाब के लोगों से बात हुई, तो इनमें चंद चीज़ें जो हकायक मुझे पता चली नाज़रीन, वो इस वीलॉग के ज़रिए मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूँ। लेकिन पहुंचाने से पहले मैं तमाम मिनॉरिटीज़ और क्रिश्चियन और दीगर कम्युनिटी के लोगों को कहना चाहूँगा कि अपने बच्चों की हिफाजत कीजिएगा। अक्सर हम बाहर जाते हैं तो बच्चे बाहर जाते हैं तो किसी से भी कुछ लेकर खा लेते हैं, तो इन चीज़ों से अवॉइड करें अपने बच्चों को सख्ती के साथ। या अक्सर देखते हैं कि शाम के वक्त, आजकल गर्मियों का सीजन स्टार्ट हो चुका है नाज़रीन, तो आइसक्रीम वाला आता है तो वो एक बेल बजाता है तो बच्चे भाग कर बाहर जाते हैं। तो इन चीज़ों सबसे अवॉइड कीजिएगा और ख़ुद कोशिश कीजिएगा कि उनके लिए चीज़ लाकर खुद उन्हें घर में दिया करें ताकि ऐसे वाक़े कम हो। तो नाज़रीन, हाफसाबाद में जो वाक़या पेश आया वो जो उसकी एफआईआर है, पहले मैं वो आपसे शेयर कर लेता हूँ। वहाँ पे 2 क्रिश्चियंस लोग थे। वो 6:30 पे जो एफआईआर में डिटेल है वो उनका नाम मैं नहीं लूँगा। दोनों हजरत का जो मसीह नौजवान या बुजुर्ग थे जिन्होंने ये फिर मामला देखकर और एफआईआर कटवाई है और मुद्दई बन गए हैं इस केस में। तो उन्होंने एफआईआर में जो मौक़िफ़ इख्तियार किया नाज़रीन, वो ये था कि जब वो शाम के टाइम वापस आते हैं, तकरीबन 6 साढ़े 6 का टाइम था, तो एक रिक्शे वाला मिठाई बांट रहा था, और खुसूसी वो क्रिश्चियन बच्चों को ही दे रहा था क्योंकि क्रिश्चियन की आबादी वहाँ पे बहुत ज़्यादा थी, तो वो क्रिश्चियन बच्चों को दे रहा था। और जैसे उन बच्चों ने मिठाई खाई, 5 से 10 मिनट के बाद उनकी तबीयत खराब होना स्टार्ट हो चुकी, बल्कि उसी टाइम। और वो उन्होंने रिक्शे वाले को आवाज़ दी, भागे उस रिक्शे वाले को, लेकिन वो नामालूम शख्स भाग चुका था। उसका नंबर प्लेट भी मेरे ख्याल से नहीं था, जो एफआईआर में तो दर्ज नहीं है। उसके बाद उन बच्चों को
لاہور چلڈرن ہاسپٹل شفٹ کر دیا گیا، جن میں سے آج جو اطلاع ملی ہے کہ جن میں سے 3 بچے شہادت پا چکے ہیں، جن کی جو شہید ہو چکے ہیں، اور چرچ میں ان کا جنازہ ہوا آج دوپہر کو انہیں سپرد خاک کر دیا گیا۔ چند لوگوں کے ساتھ میری اس ٹاپک پہ بات ہو رہی تھی، تو چند لوگوں نے یہ کہا کہ جی اس رکشے والے کے جو رکشے میں ڈبے تھے وہ بہت زیادہ مٹھائی والے ڈبے تھے، تو اکثر ڈوگز کو مارنے کے لیے ایک زہر استعمال کیا جاتا ہے، ہم انہیں پنجابی میں کچلا کہتے ہیں، تو وہ زہر استعمال کر رہے تھے کتوں کے لیے، تو باقی ڈبے تو لے جاتے ہیں لیکن ایک ڈبہ رکشے میں ہی رہ جاتا ہے، تو یہ مسیح بچے خود جاتے ہیں اور اس میں سے ڈبہ نکال کے مٹھائی کو کھا لیتے ہیں۔ اچھا، میں نے جب یہ چیز سنی اور جب میں واقعہ کی پس منظر میں جاتا ہوں، واقعے کو جب میں اسٹڈی کر رہا تھا اور اس کے جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں وہ میں لکھ رہا تھا، تو مجھے اس بات کی اور اس لاجک کی بالکل سمجھ نہیں آئی کہ پہلا میرا ایک سوال ہے جس نے بھی یہ بات کو فارورڈ کر رہے ہیں بہت تیزی کے ساتھ تاکہ یہی موقف اختیار کیا جائے، تو میں پہلے ان سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ رکشہ آ کے مسیح قوم کی یا مسیح قوم کے بچوں کے پاس ہی رکنا تھا یا مسیح کالونی کے پاس ہی رکنا تھا؟ اس سے پہلے جہاں پہ اس نے ٹریول کی وہاں پہ کیوں نہیں رکا، اور کوئی جگہ اسے ملی نہیں تو وہ شخص آ کے مسیح قوم کی کالونی کے پاس ہی رک گیا، تو پیچھے جو رستے تھے جو کالونی سے ان کے پاس کیوں نہیں رکا؟ لیکن یہ سر عام نسل کشی کی جا رہی ہے مسیح قوم کے ساتھ، کبھی ہندو کمیونٹی کی بیٹی کو اٹھایا جا رہا ہے، کبھی مسیح قوم کی بیٹی کو اٹھا کر ان کے ساتھ ریپ کیے جا رہے ہیں، ان کے ساتھ جنسی زیادتی کی جا رہی ہے، کبھی مسیح لوگوں کو بزرگوں کو مارا جا رہا ہے، کبھی چوڑا کہا جا رہا ہے، کبھی کیا اور کبھی کیا۔ یہ معاملات دن پہ دن ناظرین بڑھتے جا رہے ہیں، ان پر کوئی بھی کنٹرول نہیں کیا جا رہا۔ اب کنٹرول کس نے کرنا ہے؟ وہ ہے ریاست پاکستان۔ ریاست پاکستان اس چیز میں انٹرسٹ ہی نہیں ہے، ریاست پاکستان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا کہ مسیح کو ان کی بیٹیاں کے ساتھ ریپ کیے جا رہے ہیں، زنا کیے جا رہے ہیں، انہیں اٹھا کر کنورٹ کیا جا رہا ہے۔ جب وہ ججز کے پاس جاتے ہیں تو ججز لکھ کے دے دیتا ہے جی اپنی مرضی سے اس نے شادی کی ہے، تو اب دوبارہ اس کی طرف دیکھنا نہیں ہے، ورنہ ہم آپ کو الو بھی بنائیں گے اور بندر کا ناچ نچوائیں گے۔ اور اس سے پہلے میں نے ایک ویلاگ بھی کیا تھا کہ پاکستان میں بندر کا ناچ مسیح قوم کو نچایا جا رہا ہے، اور ڈگڈگی کس کے پاس ہے یہ بھی میں نے اس ویلاگ میں بتا دیا تھا۔ تو اسٹیبلشمنٹ بھی ناظرین بالکل خاموش ہے۔ تو یہ والے معاملات جو ہیں پنجاب میں بہت زیادہ تیزی سے رونما ہو رہے ہیں، لیکن ہمیں رزلٹ نہیں مل رہا۔ اس کی رزلٹ ملنے کی بھی ایک وجہ ہے، اور ریاست تک یہ آواز کیوں نہیں پہنچ رہی؟ کیونکہ آپ کے جو لیڈر صاحبان ہیں، جو آپ کے ٹٹو ہیں، جو اس میں چند پادری ہیں اور چند بشپ صاحبان بھی شامل ہیں، چند اس میں وکلا حضرات بھی شامل ہیں، چند ایم این اے ایم پی اے بھی شامل ہیں، جو آگے اوکے کی رپورٹ دے دیتے ہیں اور یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی تمام کمیونٹی بالکل محبت اور پیار کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ جب ان کی فیملیز کو ہم سٹڈی کرتے ہیں تو ان کی فیملیز کے اپنے بچے سارے دبئی، لندن، کینیڈا، یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور خوب وہ پاکستان کی جو غیور عوام ہے، جو غیرت مند ہم مسیحی لوگ ہیں اور سادہ بھی بہت ہیں، ہمارے جو پنڈوں تھاؤں کے لوگ ہیں، ان سے وہ چندے ہدیے جات اٹھاتے ہیں اور اپنی عیاشیوں پر وہ لگا دیتے ہیں۔ اگر ان کے خلاف کوئی سوشل میڈیا پہ بات کر لیں یا ان پہ سوال اٹھا لیں یا ان سے جواب مانگ لیں تو وہ سائبر کرائم میں بھی بلاتے ہیں اور وہ پولیس سے ان کی چھترول بھی کراتے ہیں۔ تو ناظرین، میں اس ویلاگ کے وساست کے ساتھ بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو کہ ان پیسوں کے ساتھ جن بے قصور جو مسیحی جرنلسٹ ہیں، جو آپ کے اور آپ کی حق کی جنگ لڑ رہے ہیں، اور اگر ان پیسوں سے وہ کیس لڑتے ہیں اور ان پیسوں سے ان کو سزا دلواتے ہیں اور پولیس اور اداروں کو کھڑا کرتے ہیں ان پیسوں کے ساتھ اور اپنے گنڈے تیار کرتے ہیں ان پیسوں پہ، تو یاد رکھیے گا اس کے گناہ گار آپ ہی ہیں، کیونکہ آپ کا روپیہ پیسہ وہاں پہ جاتا ہے، آپ کی دعا یکیاں وہاں پہ جاتی ہیں، آپ کی شکر گزاریاں وہاں پہ جاتی ہیں، اور وہ ان پیسوں سے یہ والی حرکتیں کرتے ہیں۔ جو آئین ہے پاکستان کا، اس میں اجازت ہے کہ ہم سوال پوچھ سکتے ہیں، اور یہ سوال پوچھنا ہمارا حق ہے، احتجاج کرنا بھی ہمارا ناظرین حق ہے۔ تو اب کی جو تازہ ترین صورتحال ہے، میں جا نہیں سکتا، لیکن تازہ ترین صورتحال میں نے آپ کو بتا دی ہے کہ 2 جو بچے رہ گئے ان کی بھی کنڈیشن بہت زیادہ نازک ہے، ان کے لیے پلیز آپ دعا کیجیے گا، اور ہم احتجاج آلریڈی پشاور میں کر رہے ہیں، اور پشاور میں احتجاج ناظرین احتجاج 17 اپریل 2025 17 چوتھا مہینہ 2025 کو شام 5 بجے کال دی گئی ہے، اور جمعرات کا دن بنتا ہے اور آخری فسح کا دن بھی ہے، اور آپ نے چرچ بھی جانا ہوگا۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے، نوجوانوں سے خاص طور پر، بیٹے اور بیٹوں سے،
کہ آپ کو بہت زیادہ لوگ منع بھی کریں گے، لیکن آپ کا رائٹ بنتا ہے، یہ رائٹ ہمیں حکومت پاکستان، ریاست اور یہ آئین